बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 23 अक्टूबर है, इतवार का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो से अहम जो है वो ख़बर है उसके हवाले से। एक तो 3 माह हो गए हैं इस बच्ची को तकरीबन जब से कराची शिफ्ट हुई और इसे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में रखा गया मग़विया ज़ारा को, और उसके बाद जो है बड़ी सर तोड़ कोशिश के बावजूद वालिदैन की मुलाकात जो है उनकी दरख्वास्त के ऊपर नहीं बल्कि जस्टिस सलाउद्दीन पंवर जो है उन्होंने MLO की समाअत के दौरान अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए वालिदैन की एक मुलाकात करवाई। दूसरी मुलाकात की कोशिशें जारी हैं और वो बाकायदा तौर पे जो है वो एक दरख्वास्त दी गई है गार्डियन कोर्ट में, जिसमें समाअतों पे समाअतें हुई। 4-5 समाअतों के बाद फ़ैसला महफूज हुआ और अभी भी वो मामला लटक गया है। लेकिन आज की इस वीडियो का जो मकसद है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन में जो बच्ची की सूरत हाल है उसके हवाले से। वालिदैन से तो मुलाकात आपको पता चल गई थी कि वालिदैन से मुलाकात हो गई और वालिदैन ने तकरीबन 5 घंटे की मुलाकात की थी, लेकिन उस मुलाकात के अलावा किस किस ने मुलाकात की, क्या मुलाकात हुई, रिपोर्ट जमा करवाई गई है अदालत में, उस रिपोर्ट में क्या कुछ है और जज साहिबा जो गई थी उन्होंने क्या रिपोर्ट में, ये सारी चीज़ें जो है कुछ चीज़ें जो है वो सामने आई हैं। आज की इस वीडियो में आपके साथ ये शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको पता है कि सिंध हाई कोर्ट में जो है MLO के हवाले से जो है वो एक दरख्वास्त थी और उस दरख्वास्त में बाकायदा तौर पर जब सलाउद्दीन पंवर साहब को जो है वालिदैन ने कहा कि जी इतना अरसा हो गया, जिब्रान नासिर साहब ने कहा तो उन्होंने कहा कि जी ठीक है वालिदैन मुलाकात कर लें। लेकिन इसी दौरान जिब्रान नासिर साहब ने कहा कि 2 छोटी बहनें भी हैं, इन 2 छोटी बहनों का भी हक़ बनता है कि वो अपनी बहन से मुलाकात करें, उनकी भी इतने अरसे से नहीं हुई। तो सलाउद्दीन पंवर साहब ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए उन दोनों छोटी बहनों को भी मुलाकात की इजाज़त दी थी और उन दोनों बहनों ने भी 5 घंटे की मुलाकात में जो है अपने वालिदैन का साथ दिया था मग़विया ज़ारा से मुलाकात में। अब उस मुलाकात में जो है इसके अलावा भी ये आर्डर भी दिया गया था कि एक तो जज साहिबा साथ जाएंगी, जिन जज साहिबा ने जो है बाकायदा तौर पे जो अब तक की इतलात हैं उन्होंने भी अपनी, जो आपको पता है शाहिद हुसैन भाई ने भी एक ख़बर दी थी कि जी उस मुलाकात की एक वीडियो भी रिकॉर्ड हुई थी। तो जज साहिबा ने जो है बाकायदा तौर पर उस मुलाकात की जो रिपोर्ट तैयार करनी थी इतलात के मुताबिक वो भी जज साहिबा ने जो है वो अपनी रिपोर्ट तैयार करके बाकायदा तौर पे MIT डिपार्टमेंट में जमा करवा दी है और वो भी सिंध हाई कोर्ट के जज साहब सलाउद्दीन पंवर साहब को मिल जाएगी, जिसमें ये लिखा हुआ है कि जी मग़विया ज़ारा की जो मुलाकात है वो वालिदैन के साथ कैसी रही और जज साहिबा ने इस मुलाकात को किस नज़र से देखा। ज़ाहिर है वो एक मॉनिटर के तौर पर मॉनिटरिंग के लिए गई थी कि बच्ची विलिंग है नहीं है, वालिदैन से मिलना चाहती है नहीं मिलना चाहती, आइंदा मुलाकातें होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, ये मुलाकात हुई इसके ऊपर क्या तासुरात थे, ये सारी चीज़ें उस रिपोर्ट का यकीनन हिस्सा होंगी। लेकिन उसके अलावा इस मामले में जो है एक तो वो जज साहिबा वाली रिपोर्ट थी, लेकिन साथ साथ जो सलाउद्दीन पंवर साहब हैं उन्होंने जो है कहा था कि जी जो माहिर नफ्सियात हैं वो भी मल्टीपल विज़िट्स करें, बच्ची का तिबी मुआयना करें और बच्ची के तिबी मुआयने के बाद एक रिपोर्ट जमा करवाएं। अब वो रिपोर्ट भी जो है वो भी इतलात यही है कि ज़ाहिरी बात है अब जो चाइल्ड प्रोटेक्शन वालों से रिपोर्ट मांगी गई थी उसकी तफसीलात आपको बताता हूँ। तो ये जो मुआयनों वाली रिपोर्ट वाला मामला है ये भी आपको थोड़ा सा समझ आ जाएगा कि वो रिपोर्ट भी तकरीबन तैयार होकर जो है वो नेक्स्ट समाअत से पहले, ज़ाहिरी बात अभी 7 दिन रहते हैं और 1 नवंबर को समाअत है इसकी दोबारा से, तो वो रिपोर्ट भी दोबारा से जो है वो आ जाएगी जो तिबी मुआयने वाली रिपोर्ट है। और हमारी जो इतलात हैं उसके मुताबिक जो बच्ची है वो मेडिकली फ़िट भी है और बिल्कुल ठीक है और अपनी रूटीन के मुताबिक जो है वो मामला जो है वो कर रही है। अब सूरत हाल ये है कि जी एक मुलाकात जो हुई थी उसके हवाले से चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो से बाकायदा तौर पे पेशरफ्त जो है रिपोर्ट मांगी गई थी जो जज साहब हैं उनकी तरफ से, और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने अपनी एक जो है वो रिपोर्ट जमा करवाई है। और इस रिपोर्ट में बाकायदा तौर पे जज साहब ने जो है वो जो डायरेक्टर है नोमान साहब चाइल्ड प्रोटेक्शन के, उनसे कुछ सवालात किए थे और उन सवालात के बाकायदा तौर पर जवाब दिए गए हैं। वो क्या हैं वो थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। एक तो इनकी जो है मग़विया ज़ारा की रूटीन के हवाले से पूछा गया था कि जी जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है उसमें कितने बच्चे हैं और ये जो मौजूदा केस चल रहा है इसकी जो जिस हवाले से है मग़विया ज़ारा की रूटीन के हवाले से बताएं, दिन में उसकी रूटीन क्या होती है, क्या कोई तालीम के हवाले से थोड़ा सा आगाह करें, क्योंकि आपको पता है जज साहब ने बाकायदा रिमार्क्स भी दिए थे कि जी उसकी वेलफेयर और उसकी सारी चीज़ें सबसे बाला है और सबसे ऊपर है। तो उसकी रूटीन के हवाले से भी पूछा गया, तालीम के हवाले से पूछा गया, आगे की सूरत हाल के हवाले से पूछा गया कि जी प्रैक्टिकल लाइफ के हवाले से कुछ अरेंजमेंट्स इन चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर्स में होती है या नहीं होती है, ये सारी चीज़ें जो है पूछी गई थी। अब उसके ऊपर जो रिपोर्ट है वो भी जमा करवा दी गई है। तो उसके ऊपर जो
جو بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جی چائلڈ پروٹیکشن نے جو رپورٹ جمع کروائی ہے اس میں یہی ہے کہ جی بچی جو ہے وہ روٹین کے مطابق جو ریگولر ایکٹیویٹیز ہیں ان میں بھرپور حصہ لیتی ہے، اور کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جیسے کیونکہ اب یہ باقاعدہ طور پہ کورٹ میں جمع کروائی جا چکی ہے تو ظاہری بات ہے یہ ریکارڈ کا حصہ بھی ہوگی، اور اس میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی جھوٹ ہے یا خود سے کوئی بات کی جا رہی ہے۔ اس میں یہی ہے کہ جی بچی جو ہے وہ شیز آل سیٹ، ٹھیک ہے، اور کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ کوئی پریشان ہو یا اس کو کوئی مسئلہ ہو یا کوئی ایسی جس سے نظر آتا ہو کہ جی بچی جو ہے وہ کسی پریشانی کا شکار ہے یا کوئی اس کے دماغ میں کوئی ایسی چیز ہے۔ وہ باقاعدہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی روٹین میں صبح اٹھ کے ناشتہ کرنا، یہ باقاعدہ رپورٹ میں لکھا ہوا ہے، ناشتہ کرنے کے بعد جو ہے جو روٹین کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہاں پہ ٹی وی دیکھنا، اور بچوں کی جو گیمز وغیرہ اور کچھ چیزیں جو اسکل کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں وہاں پہ، کیونکہ مختلف جو ہے معاملات ہیں، وہ لکھا ہوا ہے باقاعدہ طور پہ اس رپورٹ میں کہ وہ ان سرگرمیوں میں باقاعدہ طور پہ اور کھیل کود میں پراپر حصہ لیتی ہے۔ رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس چائلڈ پروٹیکشن میں اب موجودہ ٹائم جو ہے مغویہ کے علاوہ ایک اور بچی بھی موجود ہے، اور یہ بچی ظاہری بات ہے وہ بھی اس کے ساتھ ہی ہوتی ہے، اور باقی جو وہاں پہ کیئر کرنے والی خواتین ہیں اور باقی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ بچی کا رویہ اور وہ ساری چیزیں جو ہے وہ بالکل نارمل ہیں، اور طبی طور پہ یا ویسے بھی اگر دیکھا جائے کہ جی بچی کے بیہیویئر کی اس کے اوپر، تو چائلڈ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ یہ بتاتا ہے کہ بچی بالکل فٹ ہے، بچی جو ہے وہ نارمل ہے، مطلب نارمل بیہیو بھی کر رہی ہے اور نارمل جو ہے وہ بھی گزار رہی ہے، لائف گزار رہی ہے۔ بہرحال اس کے بعد یہ ہے کہ جی یہاں پر ویسے جو ہے بتایا گیا کہ عموماً ایسی بچیوں کو رکھا جاتا ہے جو والدین سے دور ہوتی ہیں یا والدین سے الگ ہو چکی ہوتی ہیں، اور پھر وہ بعد میں والدین ان کو لے جاتے ہیں، تو اس لیے یہاں پر کم تعداد میں بچے ہوتے ہیں۔ اچھا، ان کی ویلفیئر کے حوالے سے اور آگے کے فیوچر کے حوالے سے جو لکھا گیا ہے وہ یہی ہے کہ جی کیونکہ یہ ادارہ جو ہے اسٹیبلش ہی ابھی کچھ عرصہ پہلے ہوا ہے، میرا خیال 2021 میں ہوا ہے، اور جو ہے اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ باقی کی جو فیسلٹیز ہیں ان کو بھی یقینی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن حد الامکان کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو بچوں کی ویلفیئر کے سارے معاملات ہیں وہ سامنے رکھے جائیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ماہر نفسیات اور دیگر ڈاکٹرز کے دورے بھی جو ہے وہ بھی ہوئے ہیں، اور مختلف اوقات میں یہ لوگ آ کر جو ہے وہ مغویہ زہرا سے ملے ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پہ معائنہ کیا ہے، اور وہ جو ہے بچی سے ان کی ملاقات، یہ جو والدین کے علاوہ جو لوگ ملے ہیں ان میں یہ ڈاکٹرز ہیں، کچھ ماہر نفسیات ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جنہوں نے بچی سے، مطلب ڈاکٹرز، کچھ لوگ، میرے کہنے کا مطلب یہ کہ کچھ ڈاکٹرز اور ہیں جنہوں نے آ کے بچی سے باقاعدہ ملاقات کی، اس کا معائنہ کیا، اس کے سارے معاملات جو ہے وہ بھی اس سے کچھ سوالات اور جوابات اور وہ ساری چیزیں ظاہری بات ہے جیسے ماہر نفسیات لوگ کرتے ہوتے ہیں، تو انہوں نے جو ہے اس سے بھی ملاقات کی ہے، جس کے اوپر باقاعدہ طور پہ جو ہے چائلڈ پروٹیکشن کی جو رپورٹ ہے وہ گزشتہ سماعت پہ جمع ہوئی تھی، تو اس کے اوپر جج صاحب نے باقاعدہ طور پہ اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ اب جو ہے یہ ساری رپورٹ جو ہے جمع کروائی گئی چائلڈ پروٹیکشن کی طرف سے۔ ایک رپورٹ جو جج صاحبہ والی تھی وہ بھی جو بتایا جا رہا ہے کہ وہ MIT ڈپارٹمنٹ میں جمع کروا دی گئی ہے، اور اس کے بعد جو ہے جمع کروا دی جائے گی سندھ ہائی کورٹ کو، اور وہ بھی جو نیکسٹ سماعت ہے اس کے اوپر سامنے آ جائے گی۔ اور تیسری رپورٹ جو ہے وہ ہے جناب سائیکاٹرسٹ اور جو سائیکالوجسٹ وغیرہ اور جو ڈاکٹرز ملے ہیں جنہوں نے طبی معاملات کے حوالے سے، جیسے بچی کی سائیکالوجی کے حوالے سے یا ان چیزوں کے حوالے سے جو رپورٹ دینی ہے، وہ رپورٹ بھی جو ہے قریب ہے کہ وہ جمع کروا دی جائے گی، اور جتنے معاملات اس کیس سے ریلیٹڈ بچی کو جو چائلڈ پروٹیکشن میں جو معاملات ہیں اس کے حوالے سے، بچی کی ولنگنیس کیا ہے، کس کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، نہیں رہنا چاہتی ہے، والدین سے ملاقات سے اس نے، ظاہری بات ہے یہ آبزرورز بھی تھے، چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے لوگ بھی تھے، اس میں جج صاحبہ بھی تھیں، انہوں نے بھی اپنی، اور اس کے علاوہ ظاہری بات ہے یہ لوگ بھی اپنا تجزیہ، انالیسس کہ بچی جو ہے اب کس طرح بیہیو کر رہی ہے ان سارے معاملات کے اوپر، وہ جمع کروائیں گے۔ اب ان ساری چیزوں کو دیکھ کر ظاہری بات ہے جج صاحب جو ہے انہوں نے آگے اپنے قانون کے مطابق، ججز ہمیشہ ظاہری بات ہے لا کے مطابق ہی فیصلے کرتے ہوتے ہیں اور دونوں اطراف کے دلائل کو سن کر کرتے ہوتے ہیں، تو اب صلاح الدین پنور صاحب کے پاس جب یہ رپورٹس پہنچ جائیں گی، والدین سے آگے ملاقات ہونی نہیں ہونی چاہیے۔ ایک اور چیز، ظہیر ملاقات کے لیے اسی کورٹ میں گیا ہوا ہے، درخواست بھی دی ہوئی ہے، جج صاحب بھی رماس دے چکے ہیں کہ اس کی ملاقات بھی ہونی چاہیے۔ اب یہ ساری چیزیں جب ساری رپورٹس پہنچ جائیں گی تو ظاہری بات ہے ان کو دیکھتے ہوئے جج صاحب کی اپنی ثوابدید ہوگی۔ جج صاحب آپ دیکھیں گے کہ جی اب آگے کا جو لاہ عمل ہے اس بچی کے اسپیشلی
چائلڈ پروٹیکشن میں رہنے کے حوالے سے یا اس کی ویلفیئر کے حوالے سے یا اس سے ملاقاتوں کے حوالے سے کہ کون مل سکتا ہے کون نہیں مل سکتا ہے، ہونی چاہیے ملاقات نہیں ہونی چاہیے، یہ ساری چیزیں اب جج صاحب نے انہی رپورٹس کی بیس کے اوپر جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرنی ہوں گی انشاءاللہ۔ دیکھتے ہیں آپ آنے والے دنوں میں جو سماعتیں ہیں ان کے حوالے سے بھی اور باقی اس کیس کے حوالے سے اور بھی کچھ جو سائڈ پہ چیزیں چل رہی ہیں، گارجن کورٹ میں بھی ہے، لاہور میں بھی کچھ چیزیں چل رہی ہیں، سندھ میں بھی کچھ چیزیں چل رہی ہیں، تو یہ ساری چیزیں مل کے انشاءاللہ جو بھی معاملات سامنے آئیں گے وہ ہم آپ تک ضرور پہنچایا کریں گے۔ بہرحال ان 3 ماہ میں ڈیلی کی روٹین بچی کی کیا ہے، یہ چیز سب سے پہلی دفعہ مطلب باقاعدہ آفیشیلی، ویسے تو لوگ بتاتے رہتے ہیں لیکن آفیشیلی آئی تھی سامنے، تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ بہرحال آج کی اس ویڈیو سے اتنے، آنے والی اس ویڈیو تک لے اجازت دیں، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اللہ سب کو ہدایت دے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔